آپ سب بچیوں کو پیچھے نظر نہیں, لیکن میرے نبی فرماتے ہیں میں آگے بھی دیکھتا ہوں پیچھے بھی دیکھتا ہوں. اور آپ نے چلنا شروع کیا, مصلی پہ چلنا شروع. اور میرے نبی نے فرمایا کہ میں جب نماز پڑھا رہا تھا تو میرے اللہ نے میرے سامنے جنت. انسان فائیو سینسرز سے علم لیتا ہے. میرے نبی کے سینسر کیسے تھے؟ آپ نماز پڑھا رہے ہیں, ٹھیک ہے, سلام پھیرنے کے بعد آپ نے فرمایا کیا ہوا, لوگ میرے رکوع سے پہلے رکوع کر دیتے ہیں, میرے سجدہ سے پہلے سجدے میں چلے جاتے ہیں, میں جیسے آگے دیکھتا ہوں ایسے ہی پیچھے بھی دیکھتا ہوں, مجھے پیچھے نظر نہیں آ رہا. آپ سب بچیوں کو پیچھے نظر نہیں آ رہا. آپ کے سب سے بڑے صاحب بیٹھے ہیں اظہر صاحب, ان کو پیچھے نظر نہیں آ رہا, لیکن میرے نبی فرماتے ہیں میں آگے بھی دیکھتا ہوں پیچھے بھی دیکھتا ہوں. جس کے پاس ایسی آنکھ ہو اس کا علم کیسا ہوگا. پھر یہ تو وہ چھوٹی بات میں نے بتائی. آپ نماز پڑھا رہے تھے اور آپ یوں مصلی پر کھڑے تھے اور آپ نے چلنا شروع کیا, مصلی پہ چلنا شروع کیا, نماز پڑھا رہے ہیں, تلاوت ہو رہی ہے اور آپ یہ آ رہے ہیں, یہ آ رہے ہیں, یہ آ رہے ہیں, یہ آ رہے ہیں, اور یہاں دیوار آ گئے. محراب آپ دیکھتے ہیں اور یہ مینار, یہ پہلی صدی میں نہیں تھے, یہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ بنو امیہ کے خلیفہ بنے, انہوں نے محراب بنوائی اور مینار بنایا. اب دیوار کے ساتھ لگ کے اب نماز ہو رہی, تھوڑی دیر بعد آپ نے پیچھے ہٹنا شروع کیا, یہ ہٹتے جا رہے ہیں, ہٹتے جا رہے ہیں, ہٹتے جا رہے ہیں, ہٹتے جا رہے ہیں, اور مصلی کے کنارے پر آ کے کھڑے ہو گئے اور آپ نے نماز پوری فرمائی. نماز کے بعد صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ کیا کیا ہے, ہم نے تو آج تک کبھی دیکھا نہیں آپ کو. مجھے اس خیمے کی چھت کے اوپر نظر کچھ نہیں آ رہا, آپ سب میرے ساتھ ہیں, آپ میں سے کسی کو اوپر نظر نہیں آ رہا. اور میرے نبی نے فرمایا کہ میں جب نماز پڑھا رہا تھا تو میرے اللہ نے میرے سامنے جنت کھول دی. جنت کہاں ہے؟ ساتویں آسمان سے شروع ہوتی ہے اور اللہ کے عرش کو جا کر اس کی چھت لگتی ہے. اور ایک ہستی ایسے ہیں جو مسجد میں کھڑے ہو کر سات آسمان کو چیر کر مسجد کو دیکھ رہے ہیں, ان کا علم کیسا ہوگا؟ اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ پیچھے کیوں ہٹے؟ کہا پھر اللہ نے مجھے جہنم دکھائی, جب مجھے جنت دکھائی تو اس کے پھلوں کے گچھے انگوروں کے مجھے لٹکتے نظر آئے, میں آگے ہو گیا. پھر مجھے جہنم دکھائی, اس کی آگ کے شعلے دیکھ کر میں ڈر کے پیچھے ہو گیا. اور پھر یہ بھی بہت چھوٹی چیز ہے جنت اور جہنم بھی, میرے نبی نے اپنے اللہ کو دیکھا. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او اتنا. قاب قوسین آپ سنتے ہی ہوں, سنائے ہیں قاب قوسین آتا ہے نا, کیا کہتے ہیں قاب قوسین کیا ہوتا ہے؟ آپ کو میں فزیکلی دکھاتا ہوں. عربوں میں لڑائی ہوتی تھی اور صدیوں لڑتے رہتے تھے, پھر جب کبھی صلح ہوتی تھی تو صلح کا اظہار کیا ہوتا تھا؟ ادھر سے ایک عرب سردار اٹھتا, ادھر سے دوسرے قبیلے کا سردار اٹھتا, یوں سمجھیے یہ کمان ہے, یہ کمان ہے. وہ آواز گئی.